حسن مجتبی سید الاسخیاء راکب دوش عزت پہ لاکھوں سلام اس شہید بلا شاہ گلگو کبا بے کسے دشت غربت پہ لاکھوں سلام. کچھ مشکل الفاظ ہیں, پہلے وہ سمجھ لیتے ہیں اور پھر انشاءاللہ اس کی شرح کی طرف چلیں گے. مجتبی سے مراد ہے پسندیدہ چنا ہوا, سید الاسخیاء سخیوں کے سردار, راکب کہتے سوار کو اور دوش کہتے ہیں کاندھے کو. اللہ اکبر کس طرف پیارا اشارہ ہے. اور اگلے شعر میں جو اعلیٰ حضرت نے, تھوڑا سا مشکل شعر ہے, شاہ کہتے ہیں بادشاہ کو اور گلگوں کہتے ہیں گلاب کے پھول کی طرح سرخ رنگ, قبا یعنی جبا اور دشت غربت بے وطنی کا جنگل مسافرت کا صحرا. یہ دونوں شعر الگ الگ شخصیات کی طرف اشارہ کرتے ہیں. امام اہل سنت کیا لکھتے ہیں ذرا غور سے سنیے. راکب دوش مصطفیٰ جگر گوشائے بطول زہرا سید الاسخیاء ابن علی شیر خدا امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سراپا عزت و عظمت ہیں. سبحان اللہ, اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے مبارک کاندھوں پر سواری کرنے والے ہیں. جی ہاں, راکب دوش مصطفیٰ, یہ منصب کس کو ملا کہ پیارے آقا کے کاندھوں پر سواری کرنے والی ہستی پر لاکھوں سلام ہوں. سبحان اللہ, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ایک بار حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کاندھے پہ سوار کروا کر جا رہے تھے تو ایک صحابی آئے اور صحابی نے کہا حضور, حضرت حسن کو دیکھ کر کہا کہ کیا پیاری آپ کی سواری ہے, یعنی آپ کس پر سوار ہیں ذرا سوچئے. تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے محبت بھرے الفاظ میں کچھ اس طرح فرمایا, سوار بھی کتنا پیارا ہے, یعنی کیا پیارا تعلق تھا اور نبی پاک کے کاندھوں پر سواری کرنے والی راکب دوش مصطفیٰ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر لاکھوں سلام ہوں. اور پھر اگلے شعر میں سبحان اللہ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے کیا لکھا ذرا سنیے اور ایمان تازہ کیجئے. سبحان اللہ, شہزادہ گلگوں کبا شہید کربلا سید الشہداء نواسۂ رسول جگر گوشائے بطول دل بند علی المرتضیٰ. سبحان اللہ, شہید راہ محبت و وفا حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ لاکھوں محبت بھرے سلام, جن پر ظلم کے پہاڑ گرائے گئے مگر وہ صبر و استقامت کا پہاڑ بنے رہے, جس نے اپنے ہی خون کا لباس پہن کر گلگوں کبا یعنی سرخ رنگ خون کا لباس پہن کر اپنی زندگی کی آخری نماز ادا کی اور سجدے کی حالت میں اپنی پیاری جان جان آفرین کے سپرد کر دی. اللہ اکبر, ان دونوں شہزادوں کی کیا بات ہے. اور بہت سارے مقامات پر اعلیٰ حضرت نے اپنے اشعار میں کہیں لکھتے ہیں نا, ان دو کا صدقہ جن کو کہا میرے پھول ہیں کیجئے رضا کو حشر میں خندہ مثال گل, یعنی ان دو پھولوں کے صدقے قیامت کے دن مجھے بھی پھول کی طرح کر دیجئے. اب یہاں پر ان دونوں پر سلام بھیجا جا رہا ہے, ان کی قربانیوں کا اور ان کے اوصاف کا تذکرہ ہے. ان اشعار کو دوبارہ سنیے اور حسنین کریمین کی ذات پر جھوم کر سلام پیش کیجئے. وہ حسن مجتبیٰ سید الاسخیاء راکب دوش عزت پہ لاکھوں سلام اس شہید بلا شاہ گلگو کبا بے کسے دشت غربت پہ لاکھوں سلام. حسن مجتبیٰ سید الاسخیاء راکب دوش عزت پہ لاکھوں سلام. حسن مجتبیٰ سید الاسخیاء راکب دوش عزت پہ لاکھوں سلام. اس شہید بلا شاہ گلگو کبا اس شہید بلا شاہ گلگو کبا بے کسے دشت غربت پہ لاکھوں سلام. مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بزم میں ہدایت پہ لاکھوں سلام.